बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चीन ने एशिया, यूरोप और मशरक़ वस्ता से अमेरिका की छुट्टी करा दी। अब चीन को सुपर पावर बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। जौहरी इक़्तिसादी, सियासी और समाजी महाज पर अमेरिका को कैसे मुंह की खानी पड़ गई। पाकिस्तान और चीन का सिल्क रोड मंसूबा अमेरिका और भारत के लिए दर्द सर बन गया। जापान, जर्मनी, बरतानिया और फ्रांस ने कैसे चीन को अपना लीडर तस्लीम कर लिया। चीनी सदर ने किस तरह ईरान को अमेरिका के हाथों नीलाम होने से बचा लिया। और सऊदी वलीअहद का भी अमेरिका को बड़ा सरप्राइज। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे सऊदी अरब और चीन के माबैन कौन सा तारीखी मुआहदा तय होने वाला है जिससे अमेरिका और इत्तेहादी इस कदर खौफजदा हैं। और पाकिस्तान और चीन ने कैसे भारत को गर्दन से दबोच लिया। तहलका खेज इंकशाफात सामने आ गए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, वस्ती एशिया के तमाम ममालिक चीन के ज़ेर साया तरक्की की राह पर गामज़न हैं। दूसरी बड़ी सुपर पावर ने अमरीकी ब्लॉक की धज्जियां बखेर दी। चीन का जौहरी इक़्तिसादी, सियासी और सफारती तौर पर खुद कफील होना इसके इत्तेहादी ममालिक में भी अमन की ज़मानत बन गया। जबकि पाकिस्तान के साथ शुरू किए जाने वाले सिल्क रोड पर जनूबी एशिया के तमाम ममालिक डट गए। अमरीका की खित्ते से छुट्टी। चीन ने बिजली की रफ्तार से मगरबी ताकतों को आउट करना शुरू कर दिया। सी पैक के साथ साथ ईरान में चीन की तारीखी सरमायाकारी ने अमरीकी असर व रसूख को पांव तले रौंद दिया। चीन खतरनाक अमरीकी मंसूबों के आगे सीसा फलाई दीवार बन गया और यूरोपीय ममालिक भी अब चीन के साए तले जमा होने लगे। अमरीका के लिए एशिया, मशरक़ वस्ता और यूरोप में कदम जमाए रखना मुश्किल हो गए। जापान, जर्मनी, बरतानिया और फ्रांस बड़ी ताकतें होने के बावजूद चीन को फॉलो करने लगे। मगरबी हरीफों की एशिया के साथ साथ यूरोप से भी छुट्टी हो गई और दुनिया की दूसरी सुपर पावर चीन अब नंबर 1 की दौड़ में शामिल। एशिया के साथ साथ चीन ने अमेरिका को यूरोप से, मशरक़ वस्ता से आउट करने का मुकम्मल प्लान बना लिया। अमेरिकी डॉलर का तोड़ निकालने के लिए चीन ने बरसों पुराना सिस्टम भी निकाल लिया और चीन और पाकिस्तान और ईरान का अपना मकामी करेंसी में ही अब सरमायाकारी करने का फैसला। चीनी सदर ने सऊदी अरब और पाकिस्तान के हालात मामूल पर लाने के लिए अमेरिका को बड़ा सरप्राइज दे डाला। अरब ममालिक भी अमेरिकी चुंगल से आज़ाद होकर तेजी से चीनी ब्लॉक का हिस्सा बन रहे हैं, जबकि सऊदी अरब में चीनी मीडिया पूरी तरह से अपनी गिरफ्त मजबूत कर चुका है। दोस्तों, पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात 1965 की जंग के बाद तारीख के सुनहरी दौर में दाखिल हो चुके हैं। अमेरिका और मगरबी हलीफों ने फौजी साजो सामान की फरोख्त पर पाबंदी लगाई तो चीन ने पाकिस्तान का हाथ थामते हुए जदीद तरीन असले की फरोख्त का मुआहदा कर लिया। पाकिस्तान पर ऐसे कई दौर आए और चीन में भी इस अरसे में नुमाया सियासी और इक़्तिसादी तब्दीलियां होती रहीं, लेकिन पाकिस्तान और चीन के तल्लुकात की बुनियादी ढांचे या इलाके की सतह तजरियाती हम आहंगी पर कोई फ़र्क ना पड़ा। दिफाई पैदावार के हर रवायती और गैर रवायती शोबे में दोनों ममालिक की शराकत दारी मिसाली रही और इसी की बदौलत पाकिस्तान इंतहाई अहम दिफाई शोबों में खुद कफील हो चुका है। चीन के साथ दोस्ती का अक्स हर जगह दिखाई देने लगा, जिसकी एक जिंदा मिसाल पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन पैदा होने वाला तनाज़ा था। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि इसके पीछे अमरीकी ब्लॉक के खुफिया मकासद थे। चीन ने दिफाई और जौहरी ताकत में नुमाया तरक्की की तो इसके मुस्बत असरात पाकिस्तान में वाज़ेह तौर पर नजर आए। 1974 में एटमी धमाके तो भारत ने किए, लेकिन पाबंदियां पाकिस्तान पर भी लगना शुरू हो गईं। चीन ने इस मौके पर पाकिस्तान का साथ देते हुए
ایک نہیں 4 ایٹمی ریئیکٹر چشمہ کے مقام پر لگائے جو ہزاروں میگا واٹ صاف اور سستی بجلی پیدا کر رہے ہیں۔ پاک چین اقتصادی راہداری جس سے خطے کی تقدیر بدل جانے کے امکانات پیدا نہیں ہوئے بلکہ نمایاں نظر آنا شروع ہو چکے ہیں۔ تاریخ، جغرافیہ اور بین الاقوامی تعلقات میں چین کا ایک بنیادی عنصر عالمی قوت کے طور پر ابھرنا بھی ہے۔ چین کی سرمایہ کاری یورپ، امریکہ، لاطینی امریکہ کے ممالک اور بر اعظم افریقہ تک کا احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اس کے اقتصادی اثر و رسوخ اور پھیلاؤ کا ایک مقصد مرکزی اور مغربی ایشیا اور پاکستان کو سلک روڈ سے منسلک کرنا ہے۔ 600 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی منزلیں طے ہو چکی ہیں اور اس خطے میں بشمول پاکستان کوئی ایسا ملک نہیں جہاں انرجی انفراسٹرکچر، بندرگاہوں اور پائپ لائنوں پر کام نہ ہو رہا ہو۔ ایران اور چین کی بڑھتی ہوئی دوستی بھی قابل ذکر ہے، جبکہ ایران پر امریکہ اور اس کے حلیفوں نے پابندیاں ہی پابندیاں عائد کر رکھی ہیں۔ مغرب کا کوئی ملک امریکی پابندیوں کے خطرے کے پیش نظر ایران میں سرمایہ کاری کے لیے تیار نہیں ہے۔ امریکہ تاحال ایران کو اندر سے مفلوج، کمزور اور تباہ کرنے کی حکمت عملی پر گامزن ہے۔ ایران نے مغرب کا بہت زیادہ انتظار کیا کہ شاید وہ امریکہ کے سائے سے نکل کر اس کے ساتھ معمول کا لین دین کرے، لیکن اس کا یہ انتظار ختم نہ ہو سکا۔ چین کے ساتھ حالیہ معاہدے جس کے ساتھ چین 400 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرے گا، اس کے بعد ایران کی سلامتی اور اقتصادی ترقی کا رخ اب پاکستان کے ساتھ ہم آہنگ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ چین کا تسلسل کے ساتھ بڑھتا ہوا سرمایہ کسی قسم کی سرد جنگ کا اعادہ نہیں ہے، بلکہ یہ عالمی تناظر کو پیش نظر رکھ کر چلنے اور آگے بڑھنے کا دور ہے، لیکن اس کے فوائد علاقائی ممالک کے ساتھ ہر شعبے میں جڑنے میں کہیں زیادہ نظر آتے ہیں۔ چین پاکستان کا قریبی ہمسایہ اور عرصہ دراز سے روایتی حریف بن کر ابھرا ہے۔ 40 سال تک کہاں فاقے، جمود اور غربت، پسماندگی اور کہاں آج دنیا کی دوسری بڑی معیشت۔ 10 سال کے عرصے تک یہی رفتار برقرار رہی تو چین امریکی معیشت کو بھی پیچھے دھکیل سکتا ہے، دنیا کی نمبر 1 اقتصادی طاقت بن کر ابھرے گا، اور یہ حتمی بات نہیں۔ کچھ ماہرین کا اندازہ یہ بھی ہے کہ جو آثار نظر آ رہے ہیں اس کی تائید کرتے ہوئے جاپان، جرمنی، برطانیہ اور فرانس کل کی بڑی طاقتیں اپنے طور پر مضبوط، خوشحال اور جدید صنعتی معاشرے ہیں، لیکن ان کا چین کے ساتھ اب موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ انقلاب چین سے پہلے چینیوں پر مغرب کی طاقتیں چڑھ دوڑتی تھیں۔ برطانیہ کی برصغیر پر حکومت تھی تو اس نے چین کے ساتھ افیم بیچنے کے مسئلے پر جنگیں کیں۔ چین کمزور ضرور تھا مگر اپنی آبادی کو افیونی بنانے کے لیے تیار نہ تھا۔ برطانیہ نے یہاں ایک نہیں بلکہ کئی جنگیں لڑیں اور چین پر ایسے معاہدے مسلط کیے جس کے تحت برطانیہ کو برآمد کردہ افیون اس کی منڈیوں میں کھلے عام فروخت کرنے کی اجازت تھی۔ پچھلے کچھ عرصے کے دوران پھر انقلاب در انقلاب اور چین کا عالمی وقار، اندرونی یکجہتی، جدید صنعتی معیشت اور علاقے میں فوجی قوت فقط 4 دہائیوں میں حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اور دوستو، گزشتہ ایک دہائی سے چین مشرق وسطیٰ میں ذرائع ابلاغ کی ایک مؤثر حکمت عملی پر کام کر رہا ہے، اور اس سے پہلے مشرق وسطیٰ میں چین کے عزائم بڑی حد تک محدود تھے۔ وبا کے آغاز کے ساتھ ہی عربی زبان میں چین کے میڈیا آپریشن میں مزید تیزی آئی، اور اس سے یہ بھی ظاہر ہوا کہ حالیہ مہینوں میں مشرق وسطیٰ میں چین نے اس شعبے میں کتنی زیادہ سرمایہ کاری کی ہے۔ اس کے علاوہ اس صورتحال سے یہ بھی واضح ہوا کہ چین مشرق وسطیٰ میں ذرائع ابلاغ کے ذریعے اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی کتنی اہمیت دے رہا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں چین کی منڈیوں کی حکمت عملی میں شراکت داری کو بنیادی حیثیت حاصل ہے، جبکہ نومبر 2018 میں سعودی مالکیت والے MBS گروپ نے جو دبئی میں قائم ہے، چین کے قومی ریڈیو اور ٹی وی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ 3 سال کی شراکت داری کا معاہدہ کیا۔ چین نے کئی ایسے ٹی وی چینلوں کے ساتھ بھی معاہدے کیے جو مالی مشکلات کا شکار تھے۔ چینی مواد اب مشرق وسطیٰ کی ثقافت اور سماجی روایت سے بڑی حد تک مطابقت رکھتے ہیں۔ کئی مقامی ٹی وی چینلوں کے ڈائریکٹروں کا کہنا ہے کہ ایسی شراکت داریوں سے مقامی چینیوں کو زیادہ فائدہ حاصل ہوا ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجیے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجیے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔